خوبصورت ہے، میں تجھ سے بہت پیار کرتا ہوں۔ تمہارے کرتے سے کسی نے ہیرے کا بٹن ٹانک دیا ہے، وہ مجھے چاہیے۔ میری ریڑھی پر ایک تیز دھار والی چھری بھی ہوتی ہے، اور اس چھری سے میں نے آج تک صرف فروٹ کاٹا ہے۔ پھر کبھی اپنی بیوی کی بات تیرے منہ سے سنوں گا۔